سَبْعَةٌ يُظِلُّهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي ظِلِّهِ يَوْمَ لَا ظِلَّ إِلَّا ظِلُّهُ، سات ایسے خوش نصیب ہیں کہ اللہ اپنے سایہ میں جگہ دے گا۔ نمبر ایک، امام عادل، انصاف کرنے والا امام۔ نمبر دو، وشاب نشأ فی عبادت اللہ، دیکھیے اللہ کا لفظ جڑ جڑ کے آ رہا ہے، وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں لگا دیا۔ نمبر تین، ورجل ذکر اللہ فی خلاء ففاضت عیناہ، ایک وہ آدمی جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور رویا۔ دیکھیے اللہ کا لفظ آیا، اللہ کو یاد کیا، رویا۔ اللہ کو یاد کر کے کتنے لوگ رو رہے ہیں بھائی، تجارت میں گھاٹا ہو گیا رو رہے ہیں، کٹی ہو گئی تو رو رہے ہیں، جانتے ہیں نا کٹی ہو گئی، چھوٹ گئی تو رو رہے ہیں، یا پھر چھوڑ کے چلے گئی تو رو رہے ہیں، فڑا مسئلہ ہو گیا تو رو رہے ہیں، ہاں اولاد دنیا سے چلی گئی، رخصت ہو گئی، اللہ نے امانت واپس لے لی تو رو رہے ہیں، فطری چیز ہے بھائی۔ اللہ کی یاد میں کون روتا ہے؟ لیکن جو بھی اللہ کی یاد میں روئے گا اللہ اس کو اپنے سایہ میں جگہ دے گا۔ ورجل قلبه معلق فی المسجد، ایک وہ آدمی جس کا دل مسجد ہی سے اٹکا ہوا ہے۔ ورجلان تحابا فی اللہ، دیکھیے اللہ کا لفظ بار بار آ رہا، دو محبت کرنے والے جو اللہ ہی کے لیے محبت کرتے ہیں، ختم۔ اور اس کے بعد اس کا نمبر آ گیا، ورجل دعته امراۃ ذات منصب و جمال الى نفسها قال انی اخاف اللہ، ایک وہ آدمی جس کو اونچے خاندان کی خوبصورت عورت نے برائی کے لیے بلایا تو وہ یہ کہتا ہے میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ اور آخری آدمی جو ساتواں ہوگا، ورجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتی لا تعلم شماله ما صنعت یمینه، دائیں ہاتھ نے دیا تو بائیں ہاتھ کو بھی پتا نہیں، ایسے صدقہ و خیرات کرنے والے اللہ اپنے سایہ میں جگہ دے گا۔